گلیوں میں قاہرہ کی پھر کلمہ حق کی پکار ہے، شہدا کے لہو سے نیل پھر گلزار ہے، دیکھو کون چل پڑا پھر فرعونوں کے نقشے قدم پر، بننے کو نشانِ عبرت پھر کوئی تیار ہے۔ اللہم لا احصی ثناءً علیک انت کما اثنیت علی نفسک فلک الحمد حتی ترضا، اللہم لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل ان هدى الله هو الهدى۔ صدق اللہ العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اللہم افتح علینا حکمتک وانشر علینا رحمتک یا من ذا الجلال والاکرام۔ ڈائس پر تشریف فرما۔ صدر مجلس حضرت مولانا مفتی اشرف علی صاحب دامت برکاتہم اور دیگر جید علماء کرام، دانشور حضرات، قائدین ملت اور آج کے اس ولولہ انگیز اور پرجوش ملی اتحاد کے اجتماع میں شریک معزز بزرگوں، عزیز نوجوان دوستوں، محترم ماؤں اور بہنوں، پیارے بچوں اور بچیوں، ہمارے لیے ایک طرف مسرت کی یہ بات ہے کہ آج اس ڈائس کے ذریعے جو پوری امت کی شہریان بنگلور کے لیے دیکھنے کی بات ہے کہ امت کا اتحاد یہاں سے نظر آ رہا ہے۔ ہر نامور اور ہر صاحب علم ہستی جو یہاں معروف ہیں وہ سب یہاں اس وقت ڈائس پر تشریف فرما ہیں۔ یہ اس لحاظ سے آج کا یہ اجتماع عالم اسلام میں جہاں جہاں اسلام اور مسلمانوں کی مظلومیت ہے ان کے ساتھ ایک جہتی کا اظہار، یگانگت کا اظہار، محبت کے اظہار اور ان کے حق میں دعاؤں کے لیے آج کا یہ اجتماع منعقد ہوا ہے اور یہ ملی اتحاد کا ایک جیتا جاگتا نمونہ ہے۔ لیکن دوسری طرف جو غمناک پہلو ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت ملت اسلامیہ عالمی سطح پر ایک کرب انگیز اور ایک دردناک صورتحال سے گزر رہی ہے، اور یہاں بیٹھے علماء دین اور بزرگ ہوا بتائیں گے کہ شاید ترکی کی خلافت عثمانیہ کے خاتمہ کے بعد یہ سنگین ترین اور سخت ترین دور اس صدی میں ہم دیکھ رہے ہیں۔ ملت کے چپے چپے میں، دنیا کے چپے چپے میں ملت کے جسد اور اس کے جسم کے ہر حصے میں خون رستہ ہوا نظر آ رہا ہے۔ گزشتہ سال برما کی سرزمین مسلمانوں کے مسلمانوں کے خون سے رنگین ہو چکی تھی، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بنگلہ دیش میں مسلسل وہاں کے اسلام پسندوں کے خلاف وہاں کی سیکولر حکومت جھوٹے الزامات عائد کر کے ان کے خلاف پھانسی کی سزا فیصلے سنائے جا رہے ہیں مستقل، اور وہاں حفاظت اسلام کے نام سے علماء کرام ایک متحدہ فورم بنا کر اس کے مخالفت کرتے ہیں تو ان پر گولیاں برسائی جاتی ہیں اور خون کی ہولی کھیلی جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان جہاں آئے دن ڈرون اٹیک ہوتے رہتے ہیں اور مسلمانوں کا خون وہاں بہت ہی ارزاں ہے۔ پھر آگے بڑھتے ہیں تو عراق میں کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جہاں کار بم کے حوالے سے بم بلاسٹ ہوتے ہوں، اور الزام یہ عائد کیا جاتا ہے کہ سنی محلے میں اگر بم پھٹتا ہے تو کہتے ہیں کہ شیعہ نے پھوڑا، اور شیعہ کے محلے میں بم پھٹتا ہے تو کہتے ہیں کہ سنی لوگوں نے اسے پھوڑا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ عراق کے بعد
सीरिया इस वक्त जंग के गगार पर खड़ा हुआ है, जंग के बादल उस पर मंडला रहे हैं। दिल हमारा शक होता है जब इस सूरत हाल को पढ़ते और देखते हैं कि पता नहीं कि इस बारूद के ढेर पर कब चिंगारी लगाई जाएगी और कब वो पूरा अरब का इलाका गोया कि जहन्नम का ईंधन बन जाएगा। फिर उसके बाद मिस्र की सूरत हाल, इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल। आज हमारा ये इज्तिमा बिलखसूस मिस्र की सूरत हाल के सिलसिले में है और बिलउमूम उम्मत मुस्लिमा की जो मजलूमियत की सूरत हाल है उसके सिलसिले में हम अपनी मोहब्बत का, अपनी वहदत का और अपनी एकजहती का इजहार के लिए कर रहे हैं। मिस्र में 14 अगस्त रमज़ानुल मुबारक की ईद मनाकर दो तीन दिन ही गुजरे थे कि हम देखते हैं कि मिस्र के सिलसिले में टीवी में अखबार न्यूज़ आने लगे और लोगों ने बताया कि इंतहाई वहशत का आलम था, बड़ी दरिंदगी का मुजाहरा वहाँ की हुकूमत और वहाँ की मिलिट्री कर रही थी। नहते अवाम थे, खाली हाथ थे, न उनके हाथ में चाकू और खंजर थे, न उनके यहाँ पास बम और बारूद थे, न उनके पास क्लाशन कुफ और AK-47 थे। खाली हाथ एहतजाज, पूरा मन एहतजाज कर रहे थे। लेकिन देखते देखते जिस तरह से बारिश के ज़माने में कीड़े और मकोड़े हर तरफ से उमड़ कर आते हैं, इस तरह से मिलिट्री की टैंकें आने लगीं। मिलिट्री के टैंक के साथ ऊपर से हेलीकॉप्टर उड़ने लगे और फिर उसके बाद बुलडोजर्स आने लगे, फिर वैन भर भर के पुलिस के अफसरान और मिलिट्री के लोग आने लगे। और देखते देखते 14 अगस्त का दिन वो इंसानी तारीख के लिए एक यादगार दिन होगा जिसे यौम बर्बरियत के नाम से जाना जाएगा। उस तारीख के दिन को जहां गोला बरसाया जाने लगा, ऊपर से हेलीकॉप्टर जो है फायरिंग कर रहे थे और इधर से टैंक से जो है बम बरसाए जा रहे थे, और मुसलमान नौजवान और बिलखसूस इख्वानुल मुस्लिमीन के अरकान और कारकुनान और जितने इस्लाम पसंद उस वक्त एहतजाज में वहाँ थे, दाद देनी चाहिए उनके ईमान की। और उनके ईमान को देखकर हमारा ईमान ताज़ा हो जाता है, हमारा वलवला जमा होने लगता है कि हम देखते हैं कि जितने लोग वहाँ शहीद हुए उन सब की जो तस्वीरें आई हैं और उसकी जो वीडियोज़ आई हैं उनको देखने के बाद पता चलता है कि ये किस किस्म के मर्द मुजाहिद थे। हमें मालूम है कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जब खमीज़ फटी थी तो ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल था कि किसने जुर्म किया, हजरत यूसुफ की तरफ से इकदाम हुआ था या जुलेखा की तरफ से इकदाम हुआ था। लेकिन एक साहिब बसीरत आदमी ने वहाँ बताया और कहा कि फलम्मा रा खमीसहु खुद मिन दुबरिन काला इन्नहु मिन कैदिकुन्ना। अब दो बातें हुई, सामने से अगर खमीज़ फटी है तो उसका मतलब है कि जुलेखा जो है जालिम है, और अगर खमीज़ पीछे से, अगर सामने से खमीज़ फटी हुई है तो हजरत यूसुफ जालिम होंगे, और अगर खमीज़ पीछे से फटी हुई है तो जुलेखा जालिम होगी। फिर उस इसी मेयार पर जब जांचा गया तो मालूम हुआ कि खमीज़ पीछे से फटी हुई थी, इसका मतलब ये हुआ कि हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पाकबाज थे और वो बेगुनाह थे और उन पर कोई जुर्म नहीं था, और जिसने अटैक किया उसने जुल्म किया, वो औरत थी, और उसके सिलसिले में ये बात साबित हो गई। गोली जो लगी है इख्वानुल मुस्लिमीन के कारकुनों को और इस्लाम पसंद जो एहतजाजी थे, सिर्फ उन गोली का निशाना देखकर पता लगा सकते हैं कि किसकी तरफ से जो है वो जुर्म हुआ है। अगर ये लोग गलती पर होते तो एहतजाजी मिलिट्री के टैंक आने के साथ फरार होने लगते, भागने लगते, और इनकी गोलियां उनकी पीठ पर होती, कंधों पर और पीछे के हिस्से में गोलियां लगती। लेकिन एक एक शहीद को देखते ही तो पता चलता है कि उनकी पेशानी पे गोली लगी है, उनके चेहरे जख्मी हुए हैं, उनके सीनों पर गोलियां लगी हैं। यह इस बात की अलामत है कि वह हक के खातिर मैदान में डटे हुए थे, डट कर खड़े हुए थे, न गोला बारूद से न बंदूक की गोली से डरने वाले थे, सारी गोलियों को अपने सीने पर ले रहे थे लेकिन पीठ फेर कर भागने का नाम नहीं ले रहे थे। ये उनकी जुरत थी, ये उनकी शुजाहत थी, ये उनकी हिम्मत थी, ये खुदा पर उनका ईमान और यकीन था कि सामने से वो फेस कर रहे थे और जालिम कौन था पता चलता है कि अगर पीछे से लगे तो मालूम होता है कि ये लोग जालिम थे और नाहक मुतालिबा कर रहे थे, और सामने से गोली लगने पर पता चलता है कि असीसी और उसके जो फौजी हुक्मरान और उसकी पूरी फौज इस गुनाह में मुलव्वस है, और उन्होंने ये गुनाह किया कि नहत्ते और खाली हाथ आवाम पर उन्होंने जो है गोलियां बरसाई हैं। अल्लाह ताला उन शहीदों के रूहों को खुश रखे, और अल्लाह ताला ने जो वादा किया है कि वो जिंदा रहते हैं, वो जन्नत का रिस्क खाते और पीते रहते हैं, अल्लाह ताला अपना वादा उनके साथ जल्द अज जल्द पूरा फरमाए। ये जो दास्तान बर्बरियत है ये देखकर रूह काम जाती है, आदमी के जिस्म पर रोंगटे खड़े हो जाते हैं और सोचने लगता है कि आखिर ये सब कुछ क्या हुआ। सवाल ये कि ये किसी उनके साथ ये जुल्म सितम रवा रखा गया है। इख्वानुल मुस्लिमून ने जो कुछ डिमांड किया था वो बिल्कुल बजा डिमांड था,
कि उनका जो सदर है सदर मुर्सी, उसने अवाम के दरमियान पहुंचकर वोट हासिल किया था और हजारों बरस में पहली मरतबा जमहूरियत की फिजा वहां नमूदार होने लगी, सुबह नमूदार होने लगी। और उस जमहूरियत के हवाले से वो अवाम के दरमियान गए और अवाम के मुंतखब हुकूमत थी, अवाम ने उनको इलेक्ट किया था सदर मुर्सी को और इखवान के नुमाइंदों को इलेक्ट किया था। और आपको ये जानकर ताज्जुब भी होगा, हैरत भी होगी कि इखवान की जड़ें कितनी मजबूत हैं मिस्र की सरजमीन में, कि वोट जब लेने के लिए जाते हैं तो वोट का जब परसेंटेज है, एक साल के अंदर 6 मरतबा इखवान अवाम के दरमियान गई है। पहली मरतबा के जमहूरियत की शुरुआत कैसे हो इसके लिए जो है प्लेबिसाइट हुआ था, फिर उसके बाद लोअर हाउस के लिए इलेक्शन हुआ था, फिर उसके बाद अपर हाउस के लिए इलेक्शन हुआ था, फिर उसके बाद प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का फर्स्ट राउंड हुआ था, फिर प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का सेकंड राउंड हुआ था, उसके बाद दस्तूर बनाने के बाद दस्तूर के अवाम के दरमियान रखा गया और रेफरेंडम लिया गया था। एक साल की मुद्दत में इखवान और इस्लाम पसंद अवाम के दरमियान 6 मरतबा गए और 6 के 6 मरतबा 51%, 55%, 60%, 64% वोट लेकर वो पार्लियामान और ऐवान में पहुंचे थे। हिंदुस्तान में किसी पार्टी के लिए इतनी बड़ी हिमायत नहीं है, यहां जो हुक्मरान पार्टियां होती हैं उनके लिए भी 20-22-24-25% से ज्यादा वोट नहीं मिलते, लेकिन इखवान ने 55%, 60%, 64% वोट हासिल किए। ये जमहूरियत की ताबनाक सुबह शुरू हो रही थी, लेकिन जलने वालों के लिए, इस्तेमारी कुव्वतों के लिए, साम्राज्यी कुव्वतों के लिए गोया कि आंख में कांटा बनकर चुभ रहा था और वो बर्दाश्त नहीं कर सकते थे कि इखवान बड़ी तेजी के साथ इस तरह से तरक्की करते हुए चली जाए। ये तहरीक से वो लर्जा और खौफ खा रहे थे। अब यह है कि बैलेट के जरिए से इनका मुकाबला मुमकिन नहीं था, तो बुलेट के जरिए से इन्होंने मुकाबला करना तय किया। अगर बैलेट के साथ ये जाते वापस मैदान में, जिन लोगों ने तमर्रुद के नाम से बगावत शुरू की थी, अगर वह मैदान में जाते लोगों से वोट मांगते तो उनको वोट नहीं मिलते थे। आज इस वक्त सिसी ने सदर मुर्सी को माजूल करके जिस आदमी को अदिल मंसूरी कुछ बनाया है सदर, वह जिस पार्टी का है, 256 पार्लियामेंट की सीटों में सिर्फ 16 सीटें इस पार्टी ने जीती थी। और यह तुरफा तमाशा है कि जो 16 सीटें लाता है 256 सीटों में से, उसे सदर जमहूरिया बनाया जाता है, उसकी पार्टी के लोगों को वाइस प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर बनाया जाता है, और जो 64% वोट लेकर आते हैं उनको माजूल कर दिया जाता है। यह जमहूरियत के साथ खुल्ला खिलवाड़ है और उसका खून किया गया जानबूझकर उनके सामने। इखवान, हमें मालूम है कि आज से तकरीबन 85 बरस पहले 1928 में हसनुल बन्ना शहीद रहमतुल्ला अलैह ने, जब उनकी उम्र सिर्फ 22 बरस की थी, उन्होंने सदा बुलंद की और लोगों से कहा कि अपने मसदर और अपने मर्जा की तरफ लौटो, अपने असल की तरफ लौटो, सर चश्मे हिदायत की तरफ लौटो, कुरान और सुन्नत की तरफ लौटने की दावत को उन्होंने दी और लोगों को बुलाया कि लोगों आओ, तुम्हारी अहया, तुम्हारी जिंदगी, तुम्हारी बका और तुम्हारी तरक्की का राज इसमें है कि कुरान की तरफ पलटो और इस्लाम की तरफ पलटो और सुन्नत की तरफ पलटो। लोगों को उन्होंने बुलाना शुरू किया। किसी ने पूछा कि आप अपने इखवान का तारुफ कराइए, तो हसनुल बन्ना शहीद रहमतुल्ला अलैह ने कहा कि यह एक तसव्वुफ की तंजीम है जहां लोगों के कुलूब का तस्किया किया जाता है, यह एक सियासी तंजीम है जहां हम रिफॉर्म लाना चाहते हैं और सियासत और मईशत को बेहतर बनाना चाहते हैं, यह एक तिजारती कंपनी है जहां मुसलमान अपने कारकुनों से कहना चाहते हैं कि अच्छा हलाल रिस्क कमाओ और ज्यादा से ज्यादा कमाओ ताकि इंसानियत की खिदमत कर सकें। यह एक अंजुमन है, सोशल वेलफेयर अंजुमन है, यहां लोग आए और अपनी सलाहियतों को परवान चढ़ाए, कोई तकरीर सीखे, कोई तहरीर सीखे। इसलिए हम देखते हैं कि बेशुमार मुसन्निफीन को इख्वानुल मुस्लिमून ने पैदा किया। और उसके बाद फरमाया कि एक वर्जिश की टीम भी है, हमें चाहते हैं कि हर खबी मुसलमान कमजोर मुसलमान से बेहतर है तो वर्जिश भी करे। इखवान का तारुफ कराने के बाद हसनुल बन्ना शहीद रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि इस्लाम जितना जामे है उतनी हमारी तहरीक जामे है, इस्लाम की जामियत ने हमारी तहरीक को जामियत अता कर दी है। तो इस तरह से इख्वानुल मुस्लिमून मल्टीपल फ्रंट्स पर और मुख्तलिफ जहद पर काम करने लगी और देखते देखते उसने स्कूल्स का जाल बिछाया और हॉस्पिटल्स का जाल बिछाया, बैंकों का जाल बिछा दिया और आम लोगों की खिदमत का काम बेड़ा उन्होंने सर पर उठाया। और इस तरह से वो मकबूल हो चुके कि आज 50% से ज़्यादा अवाम उस मुल्क के इख्वानुल मुस्लिमून को चाहते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि एक साल की शानदार कामयाबी, मीडिया में जो बातें आई हैं वो ये है कि सदर मुर्सी का दौर इंतहाई मनहूस दौर था और कहसाली बढ़ गई थी, मुसीबतें बढ़ गई थी, लेकिन आप अगर तहकीक करेंगे, मुताला करेंगे तो एक साल के अंदर बड़ी शानदार जो है कारनामा, बड़ा शानदार कारनामा और शानदार कामयाबी से जो है उन्होंने हुकूमत की है। एक साल के अंदर इकॉनमी को डेवलप करने के लिए ब्राज़ील गए, वहाँ से इन्वेस्टमेंट लाए, रशिया गए, वहाँ से 2 बिलियन का इन्वेस्टमेंट लाए, चाइना गए, चाइना से उन्होंने बेहिसाब बिजनेस के ट्रीटीज़ किए,
ہندوستان آئے، یہاں ہندوستان کے ساتھ سات بڑے بڑے موضوعات پر انہوں نے ٹریٹیز معاہدے کیے، ایران گئے، وہاں ایک کونسل بنایا، ریلوے کے پروجیکٹ کو ایجاد کیا، سوئس کینال کے پروجیکٹ کو آغاز کر دیا، اور اس کے بعد یہ کہ الیکٹریسٹی کے پروڈکشن کے پروجیکٹ کو آغاز کیا۔ ایک سال کے اندر انہوں نے اتنا زبردست کارنامہ انجام دیا کہ مغرب جو ٹھنڈو پیٹو برداشت نہیں کر سکا، اس لیے کہ نہ آئی ایم ایف سے لون لیا گیا، نہ ورلڈ بینک سے لون لیا گیا، نہ امریکہ کی چاپلوسی کی گئی، نہ اسرائیل کے جوتے چاٹنے پڑے، ان سب سے آزاد ہو کر، بے انتہا آزاد ہو کر انہوں نے اپنی معیشت کو مستحکم کیا، اور دور صحابہ کو یاد دلا دیا کہ منسٹرز گلی کوچوں میں چلتے پھرتے تھے اور لوگوں کے مسائل ان کے ساتھ مل کر حل کرتے تھے، یہ چیزیں دیکھ کر برداشت نہیں کر سکے۔ وہ حکمران جو مغرب کی پشت پناہی پر کھڑے ہوئے ہیں وہ بھی برداشت نہیں کر سکے کہ اگر اس طرح کی اسلامی جمہوریت آ جائے، جہاں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جیسے لوگوں کے درمیان جا کر ان کے حالات معلوم کرتے تھے، اگر اخوانی منسٹر اس طرح سے کرنے لگے تو لوگ ہم سے بھی سوال کریں گے، ہم سے بھی پوچھیں گے کہ تم کیوں اس طرح سے بازار میں آتے نہیں۔ اس لیے ان کے لیے بڑا مسئلہ تھا، اور سب نے مل جل کر ایک پروگرام بنایا اور پروگرام بنا کر ان کو ختم کر دیا، اس لیے کہ ان لوگوں کا اندازہ تھا کہ اخوان اگر بڑھتی چلی جائے، اخوانی تحریک کو اگر قوت مل جائے تو اس کے نتیجے میں مغرب کی جو تہذیب ہے وہ تہذیب کی بساط لپیٹ کر رکھ دی جائے گی۔ ان کا جو بینکنگ سسٹم ہے جو سود پر مبنی ہے وہ پوری دنیا میں لعنت کی طرح اس وقت چھایا ہوا ہے، اس کی بساط لپیٹ کر رکھ دی جائے گی اگر انٹرسٹ فری بینکنگ کو عام کر دیا جائے۔ ان سب چیزوں کو دیکھ کر انہوں نے وہ کارنامہ کیا جو فرعون نے کیا۔ فرعون کے بارے میں قرآن مجید کہتا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام جب وہاں پہنچے، کہا قالوا ان ہذان لساحران یریدان یخرجاکم من ارضکم، یہ دونوں بھائی جادوگر ہیں اور یہ اپنے جادو سے ہمیں اپنے وطن سے بے دخل کر دینا چاہتے ہیں، ہمیں نکال دینا چاہتے ہیں۔ کہا کہ ویذھبا بطریقتکم المثلی، اور ہماری جو شاندار تہذیب ہے اس شاندار تہذیب کا خاتمہ کر دینا چاہتے ہیں۔ سود پر مبنی تہذیب، ننگا پن پر مبنی تہذیب، جھوٹ پر مبنی میڈیا، اور اس کے بعد ٹوریزم پر مبنی معیشت، یہ ساری چیزیں جسے یہ اپنی شاندار تہذیب سمجھتے ہیں، لگ رہا تھا کہ اس کی بساط لپیٹ دی جائے گی، اس لیے انہوں نے اس سے قبل کہ ان کی موت واقع ہو انہوں نے اخوان المسلمین کے منتخب صدر کو معزول کیا، اور اس کے کارکنان جو احتجاج کر رہے تھے ان پر اندھا دھند فائرنگ کر کے ایک دن میں 3000 سے زیادہ مسلمانوں کو شہید کیا، ایک دن کے اندر، اور 10000 مسلمان گرفتار ہوئے، اور اس سے زیادہ بڑی تعداد میں ان کے تمام لیڈروں کو پکڑ پکڑ کر جیل کے اندر بھر دیا گیا۔ یہ بہرحال ایک دردناک صورتحال ہے۔ ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اس سلسلے میں بعض مسلمانوں کی طرف سے جو لبرل ہیں اور بعض جو کہنے کو دیندار ہیں، انورٹڈ کماس میں کہتا ہوں، جب دنیا کا موقع ملا، دنیا سمیٹنے کا موقع ملا تو انہوں نے حملہ آوروں کے ساتھ، سازش کے ساتھ ہاتھ ملایا اور اخوان المسلمون اور جمہوری منتخب حکومت کا گلا کاٹنے، اس کے خون بہانے میں یہ مذہبی لوگ بھی شامل ہو گئے۔ لیکن بڑی خوشی کی بات ہے کہ سعودی عربیہ کے 56 علماء نے مل کر زبردست اور شاندار فتویٰ دیا ہے، اور آپ نیٹ میں جا کر اسے دیکھ سکتے ہیں کہ said.net، اس میں جا کر آپ یہ فتویٰ دیکھ سکتے ہیں۔ 56 علماء نے بہت ہی شاندار فتویٰ دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم خدا کے سامنے جواب دہ ہیں کہ اگر حق کو حق نہ کہیں، باطل کو باطل نہ کہیں، تو کل ہم خدا کے سامنے کیسے منہ دکھائیں گے۔ یہ فتوی کا پہلا جملہ ہے، یہ پہلا پیراگراف ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ سیسی نے جو کچھ کیا وہ بغاوت ہے، وہ جرم ہے، اور اس کے بعد اس حکومت نے جتنے فیصلے کیے وہ سب ناجائز فیصلے ہیں۔ پھر اس کے بعد کہا کہ بعض مسلم حکمران جو موقع پرست ہیں، انہوں نے جو رویہ اختیار کیا وہ انتہائی حیرت انگیز ہے اور قابل مذمت ہے، اور یہ حکمرانوں نے گناہ کا کام کیا ہے کہ ایک منتخب صدر کو، ایک منتخب حکومت کو انہوں نے معزول کیا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ غیر شرعی کام ہے۔ پھر اس کے بعد مرسی کے ہم طرفدار نہیں، وہ اپنے فتوے میں کہتے ہیں کہ مرسی کے طرفدار نہیں، ہم حق کے طرفدار ہیں، ہم حق کی بات کہتے ہیں۔ مرسی کون ہے، مسلم برادر ہڈ کون ہے، یہ ایک الگ بات ہے، لیکن عوام کا نمائندہ جب منتخب ہو کر آتا ہے تو اس کی عزت، اس کی تکریم ہونی چاہیے تھی، یہ سب انہوں نے نہیں کیا۔ تو یہ شاندار فتویٰ انہوں نے دیا ہے، اور اس فتوے کو دیکھ کر خوشی ہوتی ہے کہ آج کے دور میں بھی علماء اپنی جو ذمہ داری نبھاتے ہیں کہ کہیں مصر کے اندر کچھ لوگ جو دیندار ہونے کے ناطے انہوں نے اخوان المسلمون کے خلاف اور سیسی کے ساتھ مل کر ظلم کیا ہے، تو ویسی اگر مثالیں، خراب مثالیں بھی موجود ہیں تو شاندار اور تابناک مثالیں بھی موجود ہیں کہ 56 علماء کرام اپنے دستخط کے ساتھ کہتے ہیں کہ سب ہماری حکومتوں نے غلط کام کیا، سیسی نے غلط کام کیا، بغاوت کیا، جرم کیا، گناہ کیا، معصیت کا کام کیا ہے، اور ہم مرسی کے طرفدار نہیں بلکہ حق کے طرفدار ہیں۔ یہ انہوں نے اپنی بات کہی۔ اب یہ جو کچھ ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے انہوں نے ٹائٹل دیا ہے کہ صاحب اخوان المسلمون کے لوگ دہشت گرد ہیں۔ یہ عجیب و غریب دہشت گردی کا طانہ ہے، کسی سے بھی اگر بیر ہو جائے، خواہ وہ ہندوستان ہو، خواہ امریکہ ہو، خواہ وہ ایجپٹ ہو، جس کسی کو بھی مارنا ہو تو مارنے سے پہلے یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ یہ فرد یا یہ گروہ،
یہ دہشتگرد گروہ ہے، اس لئے ان کو مارنا ضروری ہو جاتا ہے، یہ دہشتگردی کہتے ہیں۔ اخوان المسلمون پر جب دہشتگردی کا الزام لگا تو ان کے سیکرٹری نے بہت ہی شاندار بیان، ٹیررزم کے سلسلے میں شاندار بیان انہوں نے دیا ہے، کہتے ہیں کہ ٹیررزم is an accusation made by the powerful against the weak، یعنی یہ کہ دہشتگردی ایک طاقتور کی طرف سے ایک کمزور کی طرف جو ہے الزام ہے، یہ کوئی عمل نہیں ہے، یہ ایک الزام ہے جو طاقتور لگاتا ہے کمزور کی طرف۔ اور کہا کہ is an excuse to commit the highest form of terrorism against the weak، یعنی یہ کہ دہشتگردی کی انتہائی شرمناک فعل بڑوں کی طرف سے چھوٹوں کی طرف ہوتا ہے، بڑے جو ہے جو طاقتور ہوتے ہیں وہ کمزوروں کا گلا گھونٹنے کے لیے وہ ٹیررزم کا دہشتگردی کا الزام لگاتے ہیں اور اس کے بعد ان کا گلا گھونٹنے لگتے ہیں۔ یہ وہی نہیں، ہر زمانے کے دہشتگرد نے یہی کیا، ہر زمانے کی فرعون نے یہی کیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پیدائش کی خبر دی گئی تو اسے معلوم ہوا کہ صاحب جوتشیوں نے بتایا کہ ایک لڑکا پیدا ہوگا جس کے نتیجے میں تمہاری سلطنت ختم ہو جائے گی، تو اس نے یہی فیصلہ کیا نا کہ قتل کرو لڑکوں کو، نوجوانوں کو، جو بچے پیدا ہوں گے ان کو قتل کرو اور لڑکیوں کے زندہ رہنے دو۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہر زمانے میں فرعون پیدا ہوتے رہے۔ ابھی جو آیتیں تلاوت کی گئیں سورہ قصص کی ابتدائی آیتیں، ان ابتدائی آیتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر زمانے میں تین قوتیں ہوتی ہیں، نمبر ایک فرعون، نمبر دو حامان، اور نمبر تین قارون۔ یہ تینوں قوتیں ہمیشہ اسلام سے ٹکراتی رہتی ہیں۔ فرعون کا مطلب ہے مزل پاور، حامان کا مطلب لے سکتے ہیں مائنڈ پاور، اور قارون کا مطلب ہم لے سکتے ہیں منی پاور۔ یہ تینوں پاورز جو ہوتے ہیں آج کے زمانے میں، مزل پاور کا مطلب ہے آمریت، مزل پاور کا مطلب ہے فیشیزم، مزل پاور کا مطلب ہے ڈکٹیٹرشپ، اور مائنڈ پاور کا مطلب ہے یہ آج کا میڈیا جو جھوٹی باتیں کہتا ہے، جھوٹی باتیں لوگوں کو سجھاتا ہے، اور منی پاور کا مطلب ہے یہ بینکس، یہ کارپوریٹس، یہ بڑی بڑی کمپنیاں، یہ ورلڈ بینک، یہ آئی ایم ایف۔ یہ تینوں قوتیں ہمیشہ سے اسلام سے برسر پیکار رہی ہیں، ہر وقت کا فرعون رہا، ہر زمانے میں حامان رہا، ہر زمانے میں قارون رہا، اور آج یہ انسٹیٹیوشن کی شکل اختیار کر چکے ہیں۔ انسٹیٹیوشنلائز قارون ہے، انسٹیٹیوشنلائز فرعون پایا جاتا ہے اور حامان پائے جاتے ہیں، اور ہمیشہ سے اسلام کے یہ دشمن رہے ہیں۔ اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مصر ہو، سیریا ہو، یا ہر جگہ جہاں جہاں بھی مسلمانوں کا گلا گھونٹا جا رہا ہے، وہاں مزل پاور کا استعمال کیا جا رہا ہے، وہاں میڈیا کا، انٹلیکچوئلس کا، کتابوں کا، فلموں کا غلط استعمال کیا جا رہا ہے، جس سے مسلمانوں کو دہشت گرد بتایا جا رہا ہے، اور پیسے بے تحاشا بہائے جاتے ہیں تاکہ اسلام کی ابھرتی قوت کو روکا جا سکے۔ یہ اس وقت کی صورتحال ہے ساری دنیا میں، اور ملک شام بھی اس وقت میں نے جیسے کہا کہ جنگ کے کگار پر ہے، اس پر بھی اس وقت بہت ہی تشویشناک صورتحال ہے۔ اور ساری دنیا میں کچھ لوگ ہیں جو اس کے ساتھ جنگ کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ ہیں جو جنگ نہیں کرنا چاہتے۔ ہم ہندوستان کی اس معاملے میں تعریف کرنا چاہتے ہیں، ہندوستانی حکومت کا موقف صحیح ہے، اس لیے کہ ہم نان الائن موومنٹ کے ممبر ہیں، ہم کبھی بھی کسی بلاک کے ساتھ نہیں رہے، نہ اس بلاک کے ساتھ نہ اس بلاک کے ساتھ۔ اور ہندوستانی حکومت اگر چاہے تو ایک اہم ترین کردار ادا کر سکتی ہے جنگ کو روکنے کے لیے، اور ڈائیلاگ کے ٹیبل پر دونوں فریقین کو لانے کے لیے اور مسئلے کے حل کے لیے۔ جنگ جو ہے انتہائی خطرناک ہے، وہ جنگ صرف شام تک نہیں ہوگی بلکہ پورے عرب علاقے کو وہ اپنی لپیٹ میں لے لے گی۔ اب میں اپنی گفتگو کے اختتام کی طرف پہنچتا ہوں، اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے۔ یہ صورتحال ہے مصر کی، یہ صورتحال ہے شام کی، یہ صورتحال ہے بنگلہ دیش کی، اور ہر جگہ مسلمان اس وقت جو بالخصوص اسلام پسند ہیں وہ ستائے جاتے ہیں، زد و کوب کیے جاتے ہیں، مارے پیٹے جاتے ہیں، اور ان کو جو ہے کھل کر کام کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا ہے۔ جو چار کام ہم کو کرنے ہندوستان میں، اس کی طرف میں اشارہ کر کے اپنی بات کو ختم کروں گا۔ نمبر ایک یہ ہے کہ دنیا میں مغرب کی جو ایک سازش ہے، وہ سازش یہ ہے کہ مسلمانوں کو صفوں میں بانٹا جائے۔ پہلے تو انہوں نے شیعہ سنی میں مسلمانوں کو بانٹا، عراق اور ایران کی جنگ کرائی، یہ شیعہ سنی کے اختلاف کو انہوں نے کھڑا کیا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اب دیگر تنظیموں کے ساتھ کھڑا کر کے حنفی اسلام ورسس سلفی اسلام، اس کے بیچ میں انہوں نے لائن ڈالی اور آپس میں لوگوں کو ٹکرایا، اور کتنی جانیں ضائع ہوئیں۔ پھر اس کے بعد ایک آیا صوفی اسلام ورسس جو ہے جہادی اسلام۔ اس لیے آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آج سے 3 سال قبل یو یو این او نے پورا سال امام صوفی پر منایا تھا، امام رومی پر منایا تھا۔ تو رومی اسلام یا صوفی اسلام ورسس جہادی اسلام، اب جو لیٹسٹ تقسیم ہے وہ اسلامسٹ ورسس سیکولرسٹ، ایک طرف اسلام پسند ہوں گے اور ایک طرف لبرل مسلمان ہوں گے۔ وہ مسلمان جن کے لیے مذہب کوئی
کوئی معنی نہیں رکھتا، جن کے لیے عقیدہ کوئی معنی نہیں رکھتا، جن کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کوئی اسوہ نہیں رکھتے، جیسے سلمان رشدی ہے، جس طرح سے آمینہ ودود ہے، ابھی آمینہ ودود مدراس میں آئی تھی اور وہ چاہتی ہیں کہ صاحب مسلمان مردوں اور عورتوں کی امامت عورت کرے گی، اور وہ آمینہ ودود نے دو مرتبہ جمعہ کا خطبہ بھی دیا اور جمعہ کی نماز بھی پڑھائی، اور وہ مدراس آئی تھی اور یہاں کی عورتوں نے بہت شاندار جواب لکھا تھا ہندو اخبار میں، اور بتایا تھا کہ مسلمان عورتوں کے جو مسائل ہیں، تعلیم نہیں ہے، غربت ہے، امامت ہمارا کوئی مسئلہ نہیں، ہم کو کوئی شوق نہیں مسجدوں میں جا کر امامت کرنے کا۔ تو اس طرح سے پہلا کام جو ہم کو کرنا ہے، اس تقسیم امت کی جو سازش ہے، اس سازش کو ناکام کرنا اور امت کی وحدت کو برقرار رکھنا چاہیے۔ یہ واقعہ امری ہے کہ یہ فیکٹ ہے کہ ہم مختلف آئیڈیاز رکھتے ہیں، ہم مختلف طریقوں سے کام کرتے ہیں، ہم اسلام کی مختلف تعبیروں کو مانتے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم سب مسلمان ہیں۔ کسی بھی طرح سے دشمن کو اس کا موقع نہیں ملنا چاہیے کہ مسلمانوں کی صفوں کو پھاڑ سکیں۔ وہ ہم سے کہہ سکیں گے کہ تم حنفی مسلم ہو، تم سلفی مسلم ہو، تم دیوبندی مسلم ہو، تم ندوی مسلم ہو، کوئی تقسیم بہرحال ممکن نہیں ہونی چاہیے۔ اور یہ اجلاس آج کا یہ شاندار اجلاس ہے جو اس بات کا ثبوت دیتا ہے کہ مغرب کی سازشوں کو ہم ناکام کریں گے اور کسی بھی صورت میں اس تقسیم کو ہم گوارا نہیں کریں گے۔ دوسری بات، ہندوستانی جمہوریت پر ڈاکے ڈالنے کے منصوبے بن رہے ہیں، اور پتہ نہیں وہ دن کب آئے گا جبکہ ہندوستان کی جمہوریت پر بھی ڈاکہ ڈالا جائے اور یہاں کی جمہوریت کو اچھک لیا جائے۔ یہاں جمہوریت کی فضا باقی ہے، یہاں مسلمانوں کے لیے کام کرنے کے مواقع ہیں، یہاں ہمارے مدارس موجود ہیں، یہاں ہماری مسجدیں موجود ہیں۔ اگر میں کہوں تو جس طرح سے ابوالحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ ہندوستان میں مسلمان حکومت کی مدد کے بغیر بھی بہت بڑا کام کرتے ہیں، اپنے انسٹیٹیوشنز انہوں نے خود اسکول قائم کر رکھے ہیں، اپنا پورا ایک معاشی نظام انہوں نے قائم کر رکھا ہے، اپنا ایک عدالت کا پورا نظام انہوں نے قائم کر رکھا ہے۔ مسلمانوں کا ایک پیرلل سسٹم ہے کہ یہاں عدالت کا بھی کام ہوتا ہے، یہاں معیشت کا بھی کام ہوتا ہے، یہاں تعلیم کا بھی کام ہوتا ہے۔ یہ جمہوریت کی دین ہے، یہاں آزاد فضا باقی ہے، اور اس ملک کے باشندگان جو اسلام سے بہہ بہرا ہیں، ان تک اسلام کو پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے۔ اور یہ اگر جمہوریت کی فضا باقی نہ رہے تو ہم اسلام کی دعوت ان غیر مسلم بھائیوں تک نہیں پہنچا سکتے۔ تو دوسرا کام یہ ہے کہ یہاں فستائی قوتوں کو ہرانا، ان کو شکست دینا، اور جمہوری قوتوں کو مضبوط کرنا، اور جمہوریت کے راستے سے اسلام کی دعوت کو عام کرنا، اور مسلمانوں کی خدمت کے لیے جتنے مواقع موجود ہیں اس فضا کو باقی رکھنے کے لیے ہم سب کو مل جل کر کام کرنا پڑے گا۔ یہ دوسرا کام ہے۔ نمبر تیسرا کام، خواتین اپنا مورچہ سنبھالیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جو شہید ہوئی ہیں ان میں سے خواتین بھی ہیں۔ اسما بلتجی 17 سالہ ایک لڑکی ہے جو جس نے رمضان میں حفظ قرآن کو مکمل کیا تھا، اور حفظ قرآن کے مکمل ہونے کے 6 دن کے بعد وہ شہید ہو گئی۔ وہ وہاں کے اخوان المسلمون کے سیکرٹری بلتجی کی بیٹی ہے اسما بلتجی، جس نے شہادت کا مرتبہ پایا، اور ان کے والد نے ایک بڑا خوبصورت لیٹر لکھا ہے کہ بیٹی، میں تیرے ساتھ بہت زیادہ وقت نہیں گزار سکا، میں تحریک کے کاموں میں لگا رہا، لیکن تو نے بھی اپنا خون دے کر اس اسلام کی کھیتی کو سینچا ہے، مجھے امید ہے کہ تو خدا کے پاس جو ہے شہید کا درجہ پائے گی، اور انشاءاللہ قیامت کے دن جب ہم ملاقات کریں گے تو جنت میں تیرے ساتھ میں وقت بتاؤں گا، اور کافی وقت میں بتاؤں گا اور تیرے ساتھ میں لگا رہوں گا، دنیا میں تو مجھے یہ موقع نہیں ملا لیکن تو نے یہ کارنامہ انجام دیا۔ تو اسما بلتجی، ایک ایک خاتون کا اسما بلتجی بننا چاہیے، ایک ایک خاتون کا اسما سعید بننا چاہیے۔ ایک دوسری خاتون ہے جو کہتی ہے کہ ہمارے شوہر بھی شہید ہو گئے، میں ہسپتال گئی، دیکھا تو میرے شوہر کا چہرہ تم تما رہا ہے، خوشی سے لگ رہا ہے کہ سب مسکراتے ہوئے ان کی جان گئی ہے، میں نے ان کے بالوں کو ہاتھ لگا کر دیکھا تو بالوں میں ابھی نمی پائی جاتی ہے، میں نے جھک کر انہیں بوسا دیا، ان کے اوپر کپڑا اڑا دیا، اور میں نے کہا کہ سعید، میں تم سے اس دنیا میں بہت زیادہ رفاقت نہیں کر سکے، مجھے خوشی ہے کہ تم مجھے چھوڑ کر جا رہے ہو، خدا کے پاس جنت پہنچو گے، اور انشاءاللہ میں بھی اپنی دینی خدمت کے ذریعے سے تمہارے ساتھ آؤں گی جنت میں، اور وہاں ہم ایک ابد الآباد تک کی خوشی کی زندگی بسر کریں گے۔ ہماری ایک ایک خاتون کو اسما بلتجی اور اسما سعید کا رویہ اختیار کرنا چاہیے۔ تیسرا کام ہے۔ چوتھا کام ہے، بچوں کی تربیت پر ہمیں توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ آدمی وہ نہیں ہے جو کہتا ہے، آدمی وہ نہیں ہے جو حلیہ بناتا ہے، آدمی وہ نہیں ہے جس کا ڈھونگ رچاتا ہے، آدمی وہ ہے جو اپنے بچوں کی تربیت کرتا ہے۔ اگر کسی آدمی کو دیکھنا ہو کہ وہ کتنے پائے کا آدمی ہے تو اس کے بچوں کو دیکھے۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ، ان کے والد بہت بڑے عالم تھے، ان کا بیٹا بھی عالم ہوا۔ ہمارے اس ملک کے اندر بھی آپ دیکھیں بڑے بڑے علماء ہیں، ان کے بچے علماء، ان کے بچے علماء، مستقل انہوں نے دین کی خدمت کے لیے اپنی نسلوں کو تیار کیا۔ آج اگر ہم بڑی بڑی باتیں کہتے ہوں لیکن ہمارے بچے دین کے علم بردار نہ ہو، ہمارے بچے دیندار نہ ہو، تو یہ ہمارے لیے شرم کی بات ہے۔ اگلے جنریشن میں اسلام کیسے زندہ رہے گا؟ کیسے ہم شہیدوں کو تیار کریں گے؟ کیسے ہم دائی لوگوں کو تیار کریں گے؟ چوتھا کام یہ کہ یہاں بیٹھے ہوئے ایک ایک فرد کو، ایک ایک مرد کو اور ایک ایک عورت کو اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے بعد ہمارے بچے بھی اسلام پسند بنے، اسلام کے خدمت گزار بنے، اس ملک کی خدمت کرنے والے بنے، اس ملک کے میں اسلام کی دعوت کو عام کرنے والے بنے۔ یہ کام جب تک ہم اپنے گھروں میں اپنی نسلوں کو تیار نہیں کریں گے کوئی بڑا کارنامہ انجام نہیں ہوگا۔ آپ دیکھیں محمد بدیع جو امیر جماعت ہے اخوان المسلمین،
گئے، ان کا بیٹا 32 سالہ بیٹا شہید ہو گیا، وہاں کے نائب امیر جماعت خیرت الشاطی رہیں، ان کی بیٹی بھی شہید ہوئی، ان کا داماد بھی شہید ہو گیا، بلتجی جو وہاں کے سیکرٹری ہیں ان کی بیٹی بھی شہید ہو گئی۔ یہ اس بات کی علامت ہے کہ انہوں نے اپنے بچوں کو تیار کیا، اور ٹاپ قسم کے لیڈر کے لوگوں نے اپنے بچوں کی شہادت کا نذرانہ پیش کیا تاکہ تحریک اسلامی وہاں فروغ پا سکے۔ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے گھروں کو ٹھیک کریں، اپنے بچوں کو مسلمان بنائیں، اسلام پسند بنائیں، اور دین کی خدمت کرنے والا، ملک کی خدمت کرنے والا، انسانیت کی خدمت کرنے والا بنائیں، تاکہ اس ملک میں آئندہ نسلوں تک اسلام پہنچ سکے، اور اس ملک میں ایک سازگار فضا بن سکے، اور یہاں کے وطنی بھائیوں تک بھی اسلام کا پیغام پہنچ سکے۔ یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ تو عالمی جو صورتحال ہے اس سے جو سبق ملتا ہے وہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی صفوں میں تقسیم کی جو سازش ہے اسے ہم اپنی کوششوں سے ناکام بنائیں۔ نمبر دو یہ کہ ہندوستان میں جو جمہوریت کی فضا باقی ہے اسے باقی رکھنے کی کوشش کریں، اور فسطائی قوتوں کو ہرگز کامیاب ہونے کا موقع نہ دیں۔ تیسرا یہ کہ خواتین بھی اپنا رول سنبھالیں اور اسلام کی خدمت کے لیے وہ آگے آئیں، اور چوتھا یہ کہ ہر آدمی اپنے اپنے گھروں کو سنبھالے، اپنے بچوں کی تیاری کریں، انہیں دین پسند، اسلام پسند بنائے اور دین کا دائی بنا کر کھڑا کریں۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ دنیا میں جو کچھ حالات گزر رہے ہیں اس طرح کے حالات ہم پر نہیں آئیں گے، اور اللہ تعالیٰ عافیت اور سلامتی کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں اس دنیا سے گزار لے جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ امت مسلمہ کے جو افراد جہاں جہاں پریشان حال ہیں اور دین کی خدمت کے حوالے سے ستائے جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی نصرت فرمائے، ان کی مدد فرمائے، ظالموں کے منصوبوں کو اللہ تعالیٰ ناکام فرمائے، نیست و نابود فرمائے، اور اس ملک میں ہمیں متحد ہو کر اسلام کی خدمت انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔